अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने भी उनकी हिमायत की और उसके बाद इस्लामाबाद बार की जानिब से भी 5 जजेस की हिमायत कर दी गई। दूसरी तरफ ताकतवर जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ खड़े हो चुके हैं। यानी ये एक ऐसा केस जिसका फैसला हो चुका है, वो जैसे कहते हैं ना बाल की खाल उधेड़ना, वो भी कर लिया गया। लेकिन फिर वफाकी हुकूमत की जानिब से जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी का वो फैसला, जिसमें उन्होंने एडिशनल रजिस्ट्रार को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया था कि उन्होंने कैसे जो उनके सामने केस लगा हुआ था वहां से उठा के आईनी बेंच के सामने लगा दिया था, उसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है। बज़ाहिर इस अपील में कुछ भी नहीं है। देखें, खुद ही जस्टिस मंसूर अली शाह, रजिस्ट्रार और अकील अब्बासी ने वो शो कॉज नोटिस जो तौहीन वाला था वो वापस ले लिया था। वापस लेने के बाद एडिशनल रजिस्ट्रार अपने ओहदे पर दोबारा बहाल हो गए थे और उसके बाद आईनी बेंच के 6 जजेस ने बैठकर अपना बुग़्ज़ भी निकाला था और जस्टिस मंसूर अली शाह का फैसला भी उड़ा दिया था और कहा था कि जो हुआ ठीक हुआ, बिल्कुल ठीक हुआ। उनका हक ही नहीं बनता था, वो टैक्स वाला केस था, वो आईनी बेंच के सामने ही आना चाहिए था। लेकिन अब इंट्रा कोर्ट अपील, जाहिर है जो जस्टिस मंसूर अली शाह को टारगेट करना, इससे उनसे बदला लेना, या जो रियासत ये समझती है कि ये जो 5 जजेस कर रहे हैं उनकी हौसला अफजाई जस्टिस मंसूर अली शाह कर रहे हैं, इस वजह से अब उनको टारगेट किया गया है। दूसरी तरफ पीटीआई ने तो ऐलान कर रखा है कि वो सड़कों पर निकलेंगे और तैयारी भी कर ली है। मुसलसल दौरे हो रहे हैं, सिंध से बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं, बड़ी बड़ी मुलाकातें हो रही हैं अपोजिशन इत्तेहाद की। इसी तरह की खबरें खैबर पख्तूनख्वा से भी आ रही हैं। अब अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने भी रमज़ानुल मुबारक के बाद एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। आज मंसूरा लाहौर में मरकज़ी शूरा के इजलास में यह फैसला किया गया है कि जमात इस्लामी भी रमज़ानुल मुबारक के बाद सड़कों पर निकलेगी। फिर आर्मी चीफ और मरियम नवाज की एक दफ़ा फिर से एंट्री हुई है, फिर से दोनों की इकट्ठी तस्वीरें जारी की गई हैं। अभी चंद दिन पहले जब वो चोलिस्तान के दौरे पर थे, ग्रीन इनिशिएटिव, वहाँ से तस्वीर आई थी, पूरे पाकिस्तान ने देखी थी मरियम नवाज की तस्वीरें, और आर्मी चीफ की तस्वीर पर लोगों ने बड़े तबसरे किए थे, काफ़ी वीडियोज़ बनी थी। अब हॉर्स एंड कैटल शो लाहौर के अंदर पिछले 16 दिनों से ये शो हो रहा है। कल उसकी इख्तितामी तकरीब थी जिसमें मेज़बान वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ और मेहमान खसूसी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर थे। तो ये भी एक अजीब ड्रामा लगा हुआ है, इस पर मैं क्या तबसरा करूं। सोशल मीडिया पर अगर आप जाकर देखें तो जिस तरह के तबसरे हो रहे हैं, लोग जिस तरह से इन तस्वीर को लेकर बातें कर रहे हैं, वो यहाँ बयान करना मेरे ख्याल में मुश्किल है। बहरहाल इस शो में तुर्की, दुबई, बाकू, यूक्रेन, इथोपिया समेत 20 खिलाड़ियों ने इस हॉर्स एंड कैटल शो में शिरकत की है। अरबों रुपए लगाए गए हैं, अरबों रुपए लगा के एक बड़ा इवेंट लाहौर के अंदर किया गया है। दूसरी तरफ गंडापुर इस्लामाबाद में थे, वहां पर एक तकरीब थी। सहाफ़ियों ने सवाल पूछा कि आपके आर्मी चीफ से मुलाकात हुई तो आपने पूछा 26 नवंबर को गोली क्यों चलाई। अब यहां पर जो आर्मी चीफ का जवाब है ना, वो आप यूं समझ लें कि शहबाज शरीफ और इस सारी बदमाशिया पर के लिए एक बिजली है या एक कहर है, एक बड़ा धचका है। वो कहते हैं मैंने ये सवाल पूछा था, गंडापुर कहते हैं कि मैंने ये सवाल पूछा था आर्मी चीफ से कि सर आपने गोली क्यों चलाई, आपके लोगों ने गोली चलाई। तो वो कहते हैं आर्मी चीफ ने ये नहीं कहा कि ये इल्जाम है या झूठ है, ना आर्मी चीफ ने ये कहा कि प्रोपोगंडा है। कहते हैं आर्मी चीफ ने कहा कि हम क्या करते, हमें तो आर्टिकल 245 के तहत हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने तलब कर रखा था, हमें जो ऑर्डर था हमने वो ऑर्डर फॉलो किया। आप जरा अंदाजा करें कि आर्मी चीफ ये सारे का सारा वाकया हुकूमत पर डाल रहे हैं, और जब ये वाकया हो गया था फौरी तौर पर शहबाज शरीफ ने ये वाकया फौज पर डालने की कोशिश की थी। लिहाजा अब कोई भी इसकी तरदीद नहीं कर रहा। आर्मी चीफ ने भी तरदीद नहीं की गंडापुर के मुताबिक, बल्कि उन्होंने कहा कि हमें तो हुक्म था, हमारी तो ड्यूटी थी, हमने तो अपनी ड्यूटी की है। आप जाएं वफाकी हुकूमत से पूछें कि उन्होंने गोली क्यों चलाई। फिर एक सहाफ़ी ने गंडापुर से सवाल किया कि गंडापुर साहब
آپ کی ایک آڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں آپ گالیاں دے رہے ہیں اینکر عمران ریاض کو بھی اور مہر شرافت علی کو بھی۔ اب گنڈا پور نے یہ نہیں کہا کہ وہ جعلی آڈیو، گنڈا پور نے کہا کہ ہاں میں نے گالیاں دی ہیں، ہاں میں اپنی بات پر قائم ہوں، اور جس شخص کو میں نے گالیاں دی ہیں یعنی مہر شرافت علی کو، وہ ڈیزرو کرتا تھا۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ عمران ریاض کے حوالے سے یہ کہا کہ میں نے عمران ریاض کو گالیاں نہیں دی بلکہ وہ آڈیو ایڈٹ کی گئی ہے۔ دوسری طرف ایک اور لاہور میں بڑا عجیب و غریب واقعہ پیش آیا، آپ اسے افسوسناک واقعہ کہہ لیں۔ میاں اسلم اقبال پی ٹی آئی کے ان کے ڈیرے سے لاش برآمد ہوئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے ان حالات میں لاش برآمد ہونا، اور وہ بھی پی ٹی آئی کے کسی رہنما کے ڈیرے سے، تو وہ ایک پھنسانے کی آپ کہہ لیں کوشش ہے یا مزید ان کے لیے پریشانی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ میاں اسلم اقبال کا جو ڈیرہ ہے سمن آباد لاہور میں، وہاں پر ان کا جو سرونٹ کوارٹر ہے، یہ نوکروں والے جو کمرے ہوتے ہیں، وہاں ایک پولیس اہلکار ہیں ارشد، ان کو کرائے پر ان کے کوارٹر دیا گیا تھا جس سے یہ لاش برآمد ہوئی ہے۔ لاش کافی بوسیدہ پرانی ہے اور عمر 30 سے 35 سال ہے جس شخص کی یہ لاش ہے، اور اب پولیس اہلکار ارشد کو تفتیش کے لیے بلا لیا گیا ہے۔ ظاہر ہے وہاں میاں اسلم اقبال کا نام بھی آئے گا کیونکہ ان کا ڈیرہ تھا، لہٰذا ان کے لیے بھی سختیاں ہو سکتی ہیں۔ پھر آج گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے خط لکھا جس کے اندر یہ کہا گیا کہ جون 2008 کے اندر یہ فیصلہ ہوا تھا کہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا نام شہید بے نظیر بھٹو ایئرپورٹ لکھا جائے گا، لہٰذا اس پہ عمل درآمد کیا جائے۔ عمل درآمد نہیں ہوا، ایئرپورٹ کا نام تبدیل کیا جائے۔ اور اس سے پہلے جو تنقید ہو رہی ہے، امیر مقام نے بھی کہا کہ ایک عادی مجرم، ایک سرٹیفائیڈ مجرم، ایک سزا یافتہ مجرم کے نام پہ ارباب نیاز کرکٹ سٹیڈیم کا نام جو تبدیل کیا گیا اور عمران خان کرکٹ سٹیڈیم رکھا گیا، ہم اسے قبول نہیں کریں گے۔ اور یہی فیصل کریم کنڈی کہہ رہے تھے کہ ہم قبول نہیں کریں گے۔ آپ حکومت میں ہیں تو آپ نام استعمال کر رہے ہیں اور عمران خان کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اور اب کہہ رہے ہیں خط لکھ دیا ہے شہباز شریف کو کہ وہ ایئرپورٹ بھی بے نظیر بھٹو کے نام کیا جائے۔ تو آپ کریں تو وہ جائز ہے، ٹھیک ہے، وہ ڈیزرو کرتی ہیں، لیکن ایک کرکٹ کا بادشاہ، کرکٹ کا گرو، اس کے نام پر اور جس کی خدمات بھی ہیں کرکٹ سٹیڈیم کا نام تبدیل ہو جائے تو پھر کہا جاتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ اس وقت پولیس گردی بھی جاری ہے۔ قصور میں آج ہی پی ٹی آئی کا مرکزی دفتر ڈسٹرکٹ آفس کھلا، وہاں پہ عمران خان کی تصویر لگائی گئی اور وہاں پہ پی ٹی آئی نے آج میٹنگ بھی کی، تو وہاں پہ پولیس کی بھاری نفری پہنچی۔ دوسری طرف گلگت بلتستان سے آپ کو میں نے خبر دی تھی کہ چلاس کے اندر دھرنا پچھلے کوئی 8-10 دنوں سے جاری ہے، تو اب خبر یہ ہے کہ گلگت بلتستان چلاس میں کئی روز سے جاری دھرنے کے قائدین نے دیا میر بھاشا ڈیم پر جاری کام رکوانے کا اعلان کر دیا۔ جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوں گے ہم دیا میر بھاشا ڈیم نہیں بننے دیں گے۔ میں نے اس دن کہا تھا کہ یہ لاوا پک رہا ہے، حالات خراب ہو رہے ہیں، آپ ہوش کے ناخن لیں۔ دوسری طرف جو منڈی بہاؤالدین میں پولیس گردی ہوئی، محمد خان بھٹی اور ان کی اہلیہ جو فارم 47 کے مطابق کوثر پروین ایم این اے ہیں، ساجد بھٹی سابق ایم پی اے ہیں، ان کے گھر کو تباہ کیا گیا۔ اب منڈی بہاؤالدین میں پولیس گردی کے خلاف پنجاب اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے ریکوزیشن جمع کروائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ محسن نقوی کی ایک تصویر وائرل ہو رہی ہے، محسن نقوی کی وہ فوٹو جو میاں اسلم اقبال اے آر وائی کے جو آنر ہیں ان کے ساتھ آئی۔ میاں اسلم اقبال نے محسن نقوی کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا تھا اور رات کو دبئی کے اندر جشن ہوتا رہا اس وقت جب پاکستانی ٹیم بری طرح سے ہار رہی تھی۔ اور اب ایک اور تصویر جاری کی گئی ہے دبئی سے محسن نقوی کی کہ محسن نقوی کسی جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں، غالباً سٹیڈیم کے باہر ہیں، اور ان کے پیچھے جو گاڑی کھڑی ہوئی ہے اس کا نمبر ہے 5x55555، اور یہ جو گاڑیاں ہیں 5x5 نمبر والی، یہ ملک ریاض صاحب کی گاڑیاں ہیں۔ وہ ملک ریاض جس کو ریاست نے ایبسکونڈر یعنی اشتہاری قرار دیا ہوا ہے، پاسپورٹ بھی بلاک ہے کہ یہ اشتہاری ہیں، اور جس کے حوالے سے کہا گیا کہ ہم ان کو واپس لائیں گے، پاکستان گھسیٹ کر لائیں گے، عبرت کا نشان بنائیں گے۔ گواہی کیوں نہیں دی عمران خان کے خلاف؟ اب محسن نقوی کی تصاویر ملک ریاض کی گاڑی یعنی مبینہ طور پر وہ ملک ریاض کی گاڑی استعمال کر رہے ہیں، تو ایک طرف تو یہ کہا جاتا ہے کہ طاقتور پراپرٹی کا ٹائکون کو ہم گھسیٹیں گے، ہم واپس لائیں گے، جبکہ دوسری طرف دبئی کے اندر انہی کی گاڑیاں استعمال کی جاتی ہیں، انہی کی گاڑیوں پر بیٹھا جاتا ہے۔ تو ایک دوغلی پالیسی جو ہے وہ اپنائی گئی ہے، اور یہ اس طرح سے محسن نقوی جو ہے
ان کا مکروہ کردار جو ہے وہ بے نقاب ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ صورتحال ہے، آگے آگے دیکھتے ہیں ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔